ہم پرانی بات ہے، میں دوستوں کے ساتھ سیر کے لیے گئے تھے سوات کے علاقے میں، تو ان دوستوں نے جو سوات کے دوست تھے انہوں نے کہا جی آج ہم چلیں گے مہی ڈنڈ یا کالام یا مدائن، اور وہاں آپ کو اپنے ہاتھ سے پکڑ کے ٹراؤٹ مچھلی کھلائیں گے، شکار بھی کریں گے اور کھلائیں گے. ویسے تو وہاں ٹراؤٹ مچھلی کے فارم بھی ہیں. انہوں نے کہا جی فارم میں وہ بات نہیں ہے. وہاں گئے، خیر جی وہ شکار کیا، آپ کو مچھلیاں دو تین مل گئیں، وہیں پکائیں. انہوں نے کہا جی یہ مچھلی ٹھنڈے پانی میں رہتی ہے، گرم پانی میں رہ نہیں سکتی، اور دریا میں یہ الٹی چلتی ہے، باقی مچھلیاں پانی کے ساتھ چلتی ہیں، پانی کے خلاف چلتی ہیں. اور ایک مہینہ انہوں نے کہا حضرت آپ یہاں رہ جائیں نا تو آپ کو روزانہ کھلائیں گے تو آپ 16 سال کی پھر نوجوان ہو جائیں گے. اس میں اللہ نے ایسی طاقت رکھی. میں نے کہا جی ہمیں یہ 2 دن کافی ہیں، ہمارے پاس جو چیز ہے وہ کائنات میں کسی کے پاس ہے. وہ حیران ہو گئے، کہنے لگے کیا؟ میں نے کہا ماہ زمزم ہمارے پاس ہے، زمزم دماغ شور بھلا جس نیت سے پیو وہی فائدہ دیتا ہے، ہم زمزم پئیں گے جوان ہو جائیں گے، ہمیں کیا ضرورت ہے تمہاری ٹراؤٹ کھانے کی.